السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایس بی ایم ویکلی نیوز میں آپ کا استقبال ہے. صفا بیت المال کے تحت 17 مارچ تا 23 مارچ ملک بھر میں انجام دی گئی خدمات کی رپورٹ. ناظرین، صفا بیت المال کا بنیادی مقصد انسانیت کی خدمت ہے. اس خدمت کو منظم انداز میں انجام دینے اور مالداروں کی امداد کو حقیقی مستحقین تک پہنچانے کے لیے گھر گھر پہنچ کر، یا وہ لوگ جو خود چل کر دفتر پہنچ کر اپنی فریادیں رکھتے ہیں، ان میں سے مستحقین کو تلاش کرنے صفا بیت المال نے ایک ٹیم کو مقرر کیا ہے، جو روزانہ مختلف علاقوں میں پہنچ کر ان خاندانوں کی مکمل تحقیق و تفتیش کر کے ان کے حالات کو قلم بند کرتی ہے، اور حاصل ہونے والی تمام تفصیلات کو کمپیوٹر پر اندراج کیا جاتا ہے، اور ان میں مستحق پائے جانے والے خاندان کو سفید استحقاق کارڈ دیا جاتا ہے، جس کے ذریعے صفا کی خدمات سے وہ استفادے کے اہل ہوتے ہیں. الحمدللہ، اس ہفتہ صفا کی سروے ٹیم نے 98 خاندانوں تک پہنچ کر ان کی مکمل تحقیق کی، اور پہلے سے جاری سروے میں مستحق پائے جانے والے 65 خاندانوں کو استحقاق کارڈ جاری کیا گیا. صفا بیت المال کی جانب سے اس ہفتہ 70 مستحق بے سہارا بیواؤں میں فیکس 2000 روپے جملہ 140000 روپے ماہانہ وظائف کی تقسیم عمل میں آئی. موسم گرما کے پیش نظر دواخانہ عثمانیہ اور میٹرنیٹی ہاسپٹل پیٹلہ برج میں بیماروں اور تیمارداروں کے لیے قائم کردہ آبدار خانوں سے روزانہ ہزاروں کی تعداد میں راہگیر، مسافر، بیمار اور تیماردار استفادہ کر رہے ہیں. ان دونوں آبدار خانوں پر اس ہفتہ 26,000 لیٹر ٹھنڈا اور فلٹر کیا ہوا پانی پلایا گیا. صفا بیت المال کی اس عظیم خدمت کی انجام دہی کے لیے اہل خیر حضرات ممکنہ تعاون فرمائیں، جس کا یومیہ خرچ تقریباً 4000 روپے ہے. اس کے علاوہ سعید آباد سے متصل انتہائی سلم علاقہ سنگرنی کالونی کے نادار غریب گھرانوں میں پینے کا پانی فراہم کیا جا رہا ہے. اس ہفتہ 7000 لیٹر فلٹر شدہ پانی پہنچایا گیا. صفا بیت المال کے شعبہ صفا موبائل کلینک کے مفت میڈیکل کیمپس ہر دن پابندی کے ساتھ منعقد ہو رہے ہیں، جس میں انتہائی نادار غریب اور ایسے بیمار جو مالی تنگی کی وجہ سے دوائیں خرید کر اپنا علاج کرنے کے متحمل نہیں ہوتے، ایسے نادار و مستحق بیماروں کی مفت تشخیص کی جاتی ہے اور مہینہ بھر کی دوائیں بھی انہیں مفت دی جاتی ہیں. الحمدللہ، اس ہفتہ شہر کے مختلف مقامات، مدرسہ زیرم ڈیل بنات، طلب کٹہ مدرسہ، دارالعلوم رشیدیہ، ریاست نگر، کمیونٹی ہال، درگاہ ہاشم آباد، مسجد بلال، آسمان گڑھ، صفا ٹیلرنگ سینٹر، روشن کالونی وٹے پلی اور مسجد بلال اپوگڑا میں مفت میڈیکل کیمپس منعقد کیے گئے. ان میڈیکل کیمپس میں کمیونٹی ہال، درگاہ ہاشم آباد میں کمس بی بی کینسر ہاسپٹل کے اشتراک سے میگا کیمپ کا انعقاد عمل میں آیا، جس میں ماہر ڈاکٹروں نے کینسر کے مختلف امراض کی تشخیص کی. ان تمام میڈیکل کیمپ سے جملہ 270 مریضوں کا علاج کیا گیا اور ان میں دوائیں بھی مفت دی گئیں. صفا بیت المال کے ان میڈیکل کیمپ سے رجوع ہونے والے مستحق مریضوں کی مختلف بیماریوں کے معائنوں کے لیے بابا نگر میں قائم صفا ڈائیگنوسٹک سینٹر میں معائنے بھی مفت کیے گئے. صفا بیت المال کی جانب سے حافظ بابا نگر، سنگرانی کالونی اور کشن باغ میں قائم 3 مستقل کلینکس صفا ہیلتھ کیئر کی خدمات بھی چل رہی ہیں. اس ہفتہ ان کلینکس سے 395 مریضوں نے استفادہ کیا. صفا بیت المال کے شعبہ صفا شریعت ہیلپ لائن کے تحت شہر حیدرآباد کے مختلف محلوں میں دروس فقہ کا سلسلہ چل رہا ہے، اور دفتر صفا بیت المال پر واقع دارالافتاء سے رجوع ہونے والے خاندانوں کی کونسلنگ اور اہم ترین مسائل پر فتاوی اجرا کرنے کا سلسلہ جاری ہے. ہندوستان بھر میں قائم شاخوں کی خدمات پر ایک نظر. صفا بیت المال کے بینر تلے ہندوستان کے مختلف ریاستوں میں قائم شاخوں کی جانب سے موسم گرما کے پیش نظر گرمی میں راہگیروں، مسافروں اور بیماروں کی پیاس بجھانے کے غرض سے بس اسٹیشنوں، ریلوے اسٹیشن، سرکاری دواخانے اور دیگر مختلف عوامی مقامات پر آبدار خانوں کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے. الحمدللہ، اس ہفتہ صفا بیت المال شاخ نلگنڈا، صفا شاخ شیموگا، صفا شاخ چنچولی، صفا شاخ میدک اور صفا بیت المال شاخ حسن کی جانب سے آبدار خانوں کا قیام عمل میں لایا گیا. ان آبدار خانوں سے روزانہ ہزاروں لوگ سیراب ہو رہے ہیں. انشاءاللہ ہندوستان بھر میں یہ سلسلہ موسم گرما کے ختم تک جاری رہے گا. صفا بیت المال شاخ چکمگلور کی جانب سے 40 مستحقین بیواؤں میں ماہانہ وظائف کی تقسیم عمل میں آئی. صفا بیت المال شاخ ساگر کی جانب سے ایک خادم دین کے لیے مکان کی تعمیر جاری ہے. الحمدللہ، تحال 4 مکانات تعمیر کر کے مستحقین کے حوالے کیے گئے. 5ویں مکان کی تعمیر جاری ہے. ایک نادار بیوہ خاتون جس کے شوہر کا چند سال پہلے ایک حادثے میں انتقال ہو گیا تھا، صفا بیت المال شاخ گتی کے ذمہ داروں نے اس خاتون کا دوسرا نکاح کروایا. نکاح کے موقع پر قاضی صاحب اور مقامی افراد کے علاوہ اراکین صفا موجود تھے. اس کے علاوہ کتا پلی کے 2 غریب بیواؤں کو جزوی امداد دی گئی. صفا بیت المال شاخ ہنگولی کی جانب سے ایک مفت ختنہ کیمپ کا انعقاد عمل میں لایا گیا، جس میں 61 بچوں کی ختنہ کروائی گئی. صفا بیت المال شاخ کریم نگر کی جانب سے ایک غریب لڑکی کی شادی میں جزوی امداد دی گئی. صفا بیت المال شاخ جالنا کی جانب سے ایک ایسے شخص جو آپریشن ہونے کی وجہ سے تنگ دست ہو گئے، ان کو 2500 روپے کے ذریعے امداد دی گئی. ناظرین، صفا بیت المال کی نوسیدہ خدمات کی انجام دہی کے لیے اہل خیر حضرات سے تعاون کی اپیل ہے.
ہر مہینہ 100 یا 200 یا 500 روپے دے کر اس ادارے کا تعاون کریں تاکہ یہ تمام فلاحی خدمات انجام دی جا سکیں۔ اپنے گھر موجود بے ضرورت سامان صفا بیت المال کو عنایت کیجیے تاکہ ضرورت مندوں کی امداد کی جا سکے۔ صفا بیت المال نے اپنے مالی کے استحکام کے لیے صدقات کی وصولی کے لیے ڈبہ وصولی مہم شروع کی ہے۔ آپ ان نمبرات پر ربط کریں، آپ کے گھر تک بھی صدقہ وصولی ڈبے پہنچائے جائیں گے۔ تعاون کے لیے ان نمبرات پر ربط کریں 9394198201 9394198201 0402455131 0402455131 صفا بیت المال کی خدمات کو تفصیل سے جاننے کے لیے ویب سائٹ www.safabaitulmal.org ملاحظہ فرمائیے۔ صفا بیت المال کی خدمات سے موقع بموقع واقفیت اور دینی جلسوں اور مختلف پروگرامز کو لائیو کے لیے صفا کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔